दरअसल इमरान खान साहब को जब ये बीमारी लाहक हुई और इनको पता था और जेल में एक दो बार इसका मुआयना हुआ होगा, ना ही उस दो बार के बारे में फैमिली को बताया गया, डॉक्टर्स को बताया गया और ना ही जो है उसके बाद बताया गया। मतलब बात ऑपरेशन तक पहुंच गई, बात अडियाला से पिम्स तक लाने तक पहुंच गई, लेकिन ना फैमिली को एतमाद में लिया गया, ना उनके ज़ाती डॉक्टर्स को एतमाद में लिया गया। और फिर रात के अंधेरे में कौम के सबसे मकबूल लीडर को, साबका वज़ीर-ए-आज़म को पिम्स लाया गया। उसके बाद 5 दिन मुसलसल वफाकी वज़रा ने झूठ बोला और उसने इस चीज़ को डिनाई किया कि इस तरह कुछ नहीं हुआ। फिर कल उनके ही वज़ीर ने ये तस्लीम किया कि हाँ, खान साहब को अस्पताल लाया गया है और उनका ऑपरेशन हुआ है। पहली बात तो ये है कि इस बात पर सबसे बड़ी तशवीश है कि पिम्स में इस तरह का रेटिना स्पेशलिस्ट कोई है ही नहीं जो इलाज कर सके। दूसरी बात यह है कि जो लोग गैर कानूनी तौर पर मेरे लीडर, मेरे कायद जनाब इमरान खान साहब को, उनकी अहलिया बुशरा बीबी को जेल में कैद रखे हुए हैं, तो उन पर मज़ीद हम क्या एतमाद कर सकते हैं कि वो इनका ख्याल रखेंगे। तो इसलिए हम कल भी अडियाला जेल के सामने बैठे रहें रात तक। आज सुप्रीम कोर्ट के सामने आए हैं। चीफ जस्टिस साहब से मुलाकात नहीं हो पाई, रजिस्ट्रार साहब से मुलाकात हुई है, तो हम बैठे हैं, इंतज़ार करते हैं। उम्मीद ये रखते हैं कि इमरान खान साहब से उनके ज़ाती डॉक्टर्स की मुलाकात जल्द अज जल्द हो, क्योंकि जो गुस्सा कौम में पाया जा रहा है वो मज़ीद ज़्यादा होता जा रहा है। और फिर मजबूरन अगर फ़र्ज़ करें यहाँ से भी हमें इंसाफ नहीं मिलता और इमरान खान साहब के जो बुनियादी हकूक़ हैं उनकी मज़ीद पामाली होती है, तो इनकी तरफ से जवाब आने के बाद, हाँ और ना में जवाब आने के बाद हम अगला लाएमल देंगे इंशाअल्लाह ताला। आज धरना दे रहे हैं यहाँ पे मुकम्मल सर। तब तक तो बैठे हैं जब तक जवाब ना आए, उसके बाद जो है आप लोगों से बात करेंगे। खोसा साहब, आप लोग अभी अंदर गए थे बिल्डिंग में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की, तो अंदर किससे मुलाकात हुई? क्या चीफ साहब से मुलाकात हुई आप लोगों की? और अगर नहीं हुई तो किससे मुलाकात हुई? क्या यकीन दहानी कराई गई है और कब तक बैठने का प्लान है? तफसीली तौर पर बताइएगा। देखें, बिल्कुल गए हैं हम, इसमें कोई शायबा नहीं है। जिस तरह अभी हमने बताया कि ये रेटिना स्पेशलिस्ट तो कोई है ही नहीं पिम्स में, तो फिर आप किसके पास लेकर गए हैं? एक आम जो है फिजिशियन के पास लेकर गए हैं, तो ये साबका वज़ीर-ए-आज़म के साथ ये सलूक आप कर रहे हैं। और जो रेटिना रप्चर होता है, इसकी संगीनी को तो खुदारा देखिएगा कि अगर रेटिना जो है रप्चर को जो है सही तरीके से मैनेजमेंट नहीं की जाती है और इलाज नहीं किया जाता, तो खुदा न खास्ता आँख ज़ाया होने का जो है ख़दशा होता है। तो ये तो एक नाकाबिल इतलाफ़ी जो है जुर्म है जिसके आप वो इर्तिकाब कर रहे हैं। तो इसलिए हमने कहा कि उनके मुआलिज जो है वो लाहौर से उनको रिक्वेस्ट पर वो तशरीफ़ ले आए हैं और वो एपॉलिटिकल है। कभी उन्होंने सियासी बयान नहीं दिया है। यहाँ सियासत का ताल्लुक नहीं है, यहाँ इंसानी हकूक़ का ताल्लुक है, यहाँ इमरान खान की सेहत और ज़िंदगी का ताल्लुक है, यहाँ उनकी बीनाई का जो है वो सवाल है। तो इसलिए इस पर क्यों आप इतना बज़िद हो रहे हैं और ऐसे अस्पताल में लेकर जा रहे हैं जहाँ डॉक्टर स्पेशलिस्ट है ही नहीं? तो फिर आप ये क्या करने की कोशिश कर रहे हैं? ये इस किस्म की किसको कहा आपने? हमने ये रजिस्ट्रार को कहा कि ये कन्वे कर दीजिएगा, इसलिए कि चीफ जस्टिस साहब उस वक्त अवेलेबल मुयसर नहीं थे एक मीटिंग में और फिर उन्होंने एक जनाजे में जाना था। सो इसलिए हमने कहा ये प्लीज़ अगरचे रजिस्ट्रार उन्हीं की हिदायत पर हमारे जो है हमें वो मिले हैं। सो इसलिए उन्होंने सारा कुछ नोट किया और हमने
کہہ دیا کہ یہ کنوے کر دیجیے گا. پھر میں نے ایک جو شکایت کی وہ میں نے کہا کہ دیکھیں آپ آخری چیف جسٹس ہیں جو پیٹر فیملیئر کے طور پر آپ سینئر موسٹ قرار دیے, اس کے بعد یہ شفٹ ہو جائے گا FCC کے پاس, تو آپ کم از کم جاتی مرتبہ کوئی تو ایسی روایت کو چھوڑ جائیں کہ کچھ بھرم رہ جائے جو باقی بچا ہے آپ کی اس عدالت کا. اور پیٹر فیملیئرس کا مطلب ہے ایڈمنسٹریشن آف جسٹس کا باپ. تو آپ باپ ہیں, آپ محافظ ہیں بنیادی حقوق کے, آپ آئین کے محافظ ہیں, آپ قانون کی پاسداری اور عملداری کے یقینی بنانے کے آپ محافظ ہیں. تو خدا را ایسی جو ہے کم از کم ریت چھوڑ کے جائیں جس میں کم از کم یہ نہ ہو کہ آپ نے عدلیہ تو منہدم کر دی لیکن کم از کم بنیادی حقوق جاتے ہوئے تو اس پر کوئی تھوڑا سا عملداری کیجیے گا. اور چونکہ ہمارے ڈاکٹرز میسر ہیں یہاں, نہ صرف وہ بلکہ جو چیف ہیں وہاں شوکت خانم کے, وہ بھی تشریف لائے ہیں. اگر ان کو ڈاکٹرز کو دیکھنے دیا جائے, وگرنہ اگر پیمز نہیں تو یہیں دوسرا ہاسپٹل جو ہے وہ اس شفا نہیں انٹرنیشنل آئی ہاسپٹل, الشفا آئی ہاسپٹل, آئی ہاسپٹل ہے ایک, وہ دو نام بھی ہم نے دیے ہیں ان کے جو وہاں کے ہیں. اور اٹارنی جنرل صاحب کے پاس جب گئے تو انہوں نے کہا ہاں اس نے میرے باپ کا بھی علاج کیا تھا, وہ بڑا اچھا بالکل ریٹنا اسپیشلسٹ ہے. تو وگرنہ ہم نے کہا کہ یہیں اسلام آباد میں ہی آپ دوسرے اسپتال میں بھلے آپ کروا لیں لیکن کم از کم وہ ماہر تو ہو اس مرض کا جو ہے تشخیص کرنے کا, اس کا علاج کرنے کا, اس کی ایکسپرٹ تو ہو. تو یہ دونوں چیزیں جو ہے ہم نے انہیں جو ہے آپشنز دیے ہیں. کسی ایک پر ہم نے کہا عملداری کیجیے گا, اس پہ سیاست کا کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن خدا را آپ اپنے فرائض کو اور بنیادی حقوق جو عوام کے ہیں وہ ان پر کسی قسم کی کمپرومائز نہ کریں. پھر ہم اٹارنی جنرل کے پاس اس لیے گئے کہ میں خود اٹارنی جنرل رہا ہوں اور یہ اٹارنی جنرل ہی کا جو دسترس میں بھی ہوتا ہے کہ وہ یہ کام کروا دیتے ہیں. اور اٹارنی جنرل صاحب چونکہ میرے یہ جو ان کے والد صاحب ہیں وہ میرے کولیگ بھی تھے, میرے دوست بھی تھے, حیدر عثمان صاحب, تو وہ میرا بالکل بھتیجوں کی طرح ہے. اور پھر دفتر میں سارا عملہ وہی ہے جو میں نے لگایا ہوا تھا, میرے ہی دور کا عملہ ہے. تو ادھر ہمارے لیے کوئی وہ ڈسکمفرٹ نہیں تھا. تو پھر ہم ادھر چلے گئے. راجہ صاحب کو میں نے کہا کہ چلے ادھر چلتے ہیں اور ان کو بھی کہتے ہیں کہ ان کی دسترس میں, کیونکہ ہمارا کام یہ تو نہیں تھا کہ ہم نے کوئی چیف جسٹس ہی کو دیکھنا مقصود تھا. ہمارا کام تو یہ تھا کہ ہم کسی طریقے سے عمران خان صاحب کا صحیح معنی میں میڈیکل جو ہے ایگزامینیشن کروا سکیں, ان کا معائنہ کروا سکیں, ان کی آنکھوں کے ریٹنا رپچر کی جو ہے علاج کروا سکیں اور ان کو جو ہے روبہ صحت کر سکیں. تو اس لیے ہم ادھر چلے گئے. ان کو بھی میں نے کہا کہ آپ بھی ذرا اپنی جو بلت دکھائیں. جب میں اٹارنی جنرل تھا تو میں نے بتایا کہ میں نے کس طریقے سے ان چیزوں کو ان معاملات میں میں نے خود ذاتی مداخلت کر کے یہ چیزیں جو ہے حل کروا دی تھیں. تو انہوں نے بھی بار کے ان کے پاس بھی ہم نے دیا اور ان کو سارا یہ نوٹ کروایا اور انہوں نے بھی کہا کہ میں جو ہے یہ کر کے تو آپ کو بتاتا ہوں, کوشش کرتا ہوں. کتنے پر امید ہے, کیا پازیٹیو رسپانس آ سکتا ہے اس حوالے سے؟ دیر میں آئے گا لطیف صاحب, مطلب کیونکہ جمعے کا ڈیڈ لائن بھی دی گئی آپ لوگوں کو کہ اتنے ٹائم میں آپ کو آنسر کر دیا جائے گا؟ اچھا, مزے کی بات یہ ہے کہ پھر چیف جسٹس کو میں نے کہا جناب یہ ٹائم لائن آپ نے پہلے بھی رجسٹرار کو میں نے بتایا کہ ایک اور گلہ میرا دے دیں کہ جب ہم نے آپ کو آگے ایک محترم عمران خان صاحب کی طرف سے ایک عرضداشت آپ کے پیش کی تھی تو اس میں یہ محترم عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ میرے کیسز جو ہے نہ اس ہائی کورٹ میں لگائے جا رہے ہیں نہ سپریم کورٹ میں لگائے جا رہے ہیں. خدا را آپ ان کیسز کو جو ہے لگائیں اور ان کو سماعت کروا کے ان کو جو ہے انصاف کے تقاضے پورے کرتے ہوئے ہمیں انصاف چاہیے, فیصلہ کر کیجیے گا. میں نے کہا وہ 24 گھنٹے کی ڈیڈ لائن آج تک پوری نہیں ہوئی ہے. کتنے مزید ویٹ کریں گے, کتنی دیر آپ لوگ یہاں پر؟ اب دیکھیں یہ تو سیاسی فیصلہ ہے. انہوں نے کہا ہے کہ ہم بیٹھے ہوئے ہیں جب تک یہ نہیں جواب. آپ کو کیا لگتا ہے کب تک یہ آنسر آ جائے گا آپ لوگوں کو؟ میرے خیال میں تو یہ 2-3 بجے تک آ جانا چاہیے ان کی طرف سے جانب سے. اس کے بعد پھر اگلا اعلان کریں گے؟ لامحالہ جو ہے بالکل سیاسی آدمی ہے, کسی بھی لیول